أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان کو ایسی نشانیاں دی تھیں جن میں صریح آزمائش تھی یہ لوگ یہ کہتے ہیں تمام چاندی کے باسن لیے ہوئے ان کے ارد گرد پھریں گے اور شیشے کے نہایت شفاف گلاس شیشے بھی چاندی کے جو ٹھیک اندازے کے مطابق بنائے گئے ہیں کے بدنوں پر دیبائے سبز اور اطلس کے کپڑے ہوں گے اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے اور ان کا پروردگار ان کو نہایت پاکیزہ شراب پلائے گا